बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब कभी बहादुरी की और वफ़ादारी की तारीख़ लिखी जाएगी तो उसमें कभी भी हज़रत मालिक अश्तर के फ़र्ज़ंद इब्राहीम इब्न मालिक अश्तर को फ़रामोश नहीं किया जाएगा। आले मोहम्मद के ऐसे आशिक़ और चाहने वाले दुनिया में कम पैदा होते हैं कि जिनकी बहादुरी और शुजाअत के अफ़साने 1400 साल बाद भी नौजवानों के लिए सरमाया इफ्तिखार बन जाते हैं। मैं इस वक्त सामर्रा से कुछ फ़ासले पर हज़रत इब्राहीम इब्न मालिक अश्तर के मरकज़ पर हाज़िर होने का शरफ़ हासिल कर रहा हूँ और अपने साथ ऐसे तमाम आशिक़ाने अमीरुल मोमिनीन को शामिल कर रहा हूँ कि जो हज़रत इब्राहीम इब्न मालिक अश्तर के बहुत ज़्यादा अक़ीदतमंद हैं। ये जगह जो है, ये शहर दुजैल कहलाता है और सलाहुद्दीन के साथ या सलाहुद्दीन यहाँ एक शहर का नाम है। और जब हम काज़मैन से सामर्रा ज़ियारत के लिए जाते हैं या सामर्रा से काज़मैन आते हैं तो रास्ते में हज़रत इब्राहीम का मरकज़ जो है वो हमें नज़र आता है। और यहाँ इस इलाक़े के हालात चूँकि पिछले कुछ सालों में बहुत ख़राब रहे हैं, क्योंकि दुश्मनाने अहले बैत इसके अतराफ़ में आबाद हैं। तिकरीत का इलाक़ा यहाँ से करीब है। सद्दाम हुसैन का ताल्लुक़ भी वहीं से था और अक्सर यहाँ रोज़े को नुकसान भी पहुँचाया गया है। तकरीबन 2005 में या 8 में जो है यहाँ रोज़े पे धमाका भी हुआ था और अतराफ़ में आए दिन कोई ना कोई वाक़यात होते रहते हैं, तो कम ज़ायरीन यहाँ का रुख़ करते हैं। इसलिए मैंने चाहा कि हम ख़ास तौर पर इस मकाम को महफूज करें। आइए आपको ज़ियारत कराते हैं। हज़रत मालिक अश्तर सलवातुल्लाहि व सलामुहु अलैहि पर इसी बरस मेरी किताब शाया हुई और उस किताब को बहुत ज़्यादा इल्मी हलक़ों में पसंद किया गया और मैं अपने लिए बहुत बड़ी सआदत समझता हूँ कि उर्दू में पहली मरतबा 500 सफ़हात पर जो है मुझे कलम उठाने का जो है शरफ़ हासिल हुआ। उसमें मैंने हज़रत इब्राहीम इब्न मालिक अश्तर के मुख्तसर हालात लिखे हैं, लेकिन तफ़सीली हालात जो है उन पर अलग से मेरी एक किताब जब इंशाअल्लाह शाया होगी तो आप उसमें उनके हालात पढ़ सकेंगे। अजीब बात यह है कि इराक़ की जो पुलिस है और जो आर्मी है उसमें बेशतर अफराद जो हैं वो इब्राहीम इब्न मालिक अश्तर के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए कि एक बहादुरी का सिलसिला है, एक बहादुरी का शजरा है। दादा भी बहादुर, बाप भी बहादुर, तो यकीनन खून में शुजाअत और बहादुरी और मोहब्बत अहले बैत रची बसी थी और ये सारी बहादुरी सिर्फ़ और सिर्फ़ आले मोहम्मद के हक़ के लिए सर्फ़ की गई। इब्राहीम इब्न मालिक अश्तर 21 हिजरी में इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और आपके भाई इसहाक़ के जो करबला में इमाम हुसैन के साथ जो है शहीद हुए, ये उनकी ज़रिए अक़दस है। और खुदा तमाम अज़ादारों को, मोमिनीन को इनकी ज़ियारत कराए। 3 भाई हैं हज़रत इब्राहीम के और तकरीबन 4 बेटे हज़रत मालिक अश्तर के हैं। तो इब्राहीम की नस्ल सबसे ज़्यादा चली और पूरे इराक़ में फैली और इन्हीं की नस्ल में जो है वो करबासी ख़ानदान है, जिसके एक चश्म चिराग़ सादिक करबासी जो लंदन में रहते हैं और इमाम हुसैन पे तकरीबन 1000 जिल्दों में किताब लिख रहे हैं। तो यकीनन ये भी मोहब्बत अली का असर है कि 1000 जिल्दें इमाम हुसैन पे लिखना कोई मज़ाक नहीं है। उसकी तकरीबन 100 से ज़्यादा जिल्दें शाया हो चुकी हैं और मेरी लाइब्रेरी में भी मौजूद हैं। तो इब्राहीम 21 हिजरी में विलादत है और 72 हिजरी में आपकी शहादत है। और जंग सिफ़ीन में एक यादगार मौका कि जब माविया का एक ग़ुलाम लश्कर से निकला हिमयरी ख़ानदान का और उसने ललकारा तो हज़रत मालिक अश्तर ने अपने बेटे इब्राहीम को तैयार किया। उस वक्त आप बिल्कुल जवान थे, यानी 21 हिजरी में विलादत है तो जंग सिफ़ीन तकरीबन 38 हिजरी में हुई है, तो बिल्कुल जवान थे। तो जब मैदान में आए तो लोगों ने कहा कि ये बच्चा क्या लड़ेगा, लेकिन आपने पहले ही मौके पर ऐसी शानदार जंग की कि लोगों की निगाहें आप पर जम गईं और उन्हें ये कहना पड़ा कि ये जवान आने वाले वक्तों में अपने वक्त का सबसे बड़ा बहादुर साबित होगा। उसके बाद इब्राहीम इब्न मालिक अश्तर हमें
تاریخ میں غائب نظر آتے ہیں، اور ایک دم سے ان کا چہرہ جب حضرت مختار خروج کرتے ہیں قاتلان حسین کا انتقام لینے کے لیے، تو ہمیں ابراہیم ابن مالک اشتر کا چہرہ ایک دم سے نظر آ جاتا ہے۔ اب یہ کربلا میں امام حسین کے ساتھ کیوں نہیں تھے؟ ظاہر ہے کہ جب ایک بھائی اسحاق ان کا کربلا میں ہے تو ابراہیم کو بھی ہونا چاہیے تھا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت کوفے میں جو کرفیو نافذ تھا اور عاشقان اہل بیت پہ جو پابندیاں تھیں، یقیناً ابراہیم بھی اسی کا شکار ہوئے یا آپ زندان میں موجود تھے۔ اور دوسری وجہ یہ تھی ہو سکتی ہے کہ قدرت نے آپ کو کربلا کے لیے نہیں بلکہ قاتلان حسین کو قتل کرنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا تھا، تو اس وجہ سے جو ہے آپ واقع کربلا میں شامل نہ ہو سکے۔ مختار سے کہا گیا کہ کیوں نہ ہم ابراہیم کو بھی شامل کر لیں، اس لیے کہ ابراہیم کا باپ بھی بہت بہادر تھا، اگر ابراہیم بھی ہمارے ساتھ ہو جائے تو ہمارے لشکر کو 4 چاند لگ جائیں گے۔ مختار نے جب وہ خط نکالا کہ جو امام زین العابدین نے مختار کو دیا تھا، تو اس کے اندر ابراہیم کا نام پہلے ہی لکھا ہوا تھا، تو ابراہیم کو پیشکش کی گئی کہ وہ لشکر میں شامل ہوں، تو ابراہیم نے کہا کہ میں حاضر ہوں، لیکن میری شرط یہ ہے کہ لشکر کی سرداری میرے حوالے کی جائے۔ تو لوگوں نے وہ خط مالک اشتر کو پیش کیا کہ جس میں یہ لکھا تھا کہ اس کی سرداری مختار کے ہاتھوں میں ہوگی، اور مالک اشتر جو ہے وہ اس میں ابراہیم ابن مالک اشتر اس میں ہمراہی کا جو ہے کردار ادا کریں گے۔ بہت سے لوگوں نے گواہی دی کہ ہم نے خود یہ خط جو ہے وہ امام زین العابدین سے حاصل کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو جب ابراہیم کو یقین آ گیا تو ابراہیم نے سر تسلیم خم کرتے ہوئے جو ہے وہ اس خط کو قبول کیا۔ دوسرا ایک اہم پہلو یہ ہے کہ ابراہیم حضرت عباس کے ساتھ جو ہے بہت زیادہ ان کی دوستی تھی، اور دونوں کا بچپن ساتھ گزرا تھا۔ 21 ہجری میں ابراہیم کی ولادت ہے اور 26 ہجری میں حضرت عباس کی ولادت ہے، تو تقریباً 5 برس کا فرق دونوں کے درمیان تھا، لیکن بہادری اور وفاداری ایک ایسی صفت تھی جو دونوں میں مشترک تھی۔ لہٰذا کہتے ہیں، میں نے خود پڑھا ہے اس واقعے کو، اور میں بہت جب یاد آتا ہے تو آنکھیں نم ہو جاتی ہیں، کہ جب 66 ہجری میں مختار کے لشکر نے اپنی تحریک شروع کی اور یہ لوگ سب سے پہلے کربلا معلیٰ پہنچے، تو وہاں یا سارات الحسین کا نعرہ لگایا گیا اور قبر حسین کو چاروں طرف سے حصار کر کے ماتم کیا گیا اور اپنا خون بہایا گیا، اس لیے کہ اپنے گھوڑوں کی رکابیں جب انہوں نے اپنے سر پہ ماریں تو سب کے سر شگاف ہو گئے تھے اور خون جاری ہو گیا تھا۔ تو ابراہیم حضرت عباس کی قبر پر آئے اور انہوں نے آ کر اپنی تلوار زمین میں گاڑ دی، اور حضرت عباس کی قبر سے مخاطب ہو کے کہا کہ عباس، تمہارے ہوتے ہوئے حسین قتل ہو گئے۔ یقیناً ایک بہادر ہی ایک بہادر سے یہ جملہ کہہ سکتا ہے کہ تمہارے ہوتے ہوئے حسین قتل ہو گئے۔ تو قبر سے آواز آئی کہ اے ابراہیم، میرے آقا نے جنگ کی اجازت نہیں دی تھی، ورنہ کسی کی مجال نہیں تھی کہ میرے آقا کی طرف ایک تیر بھی آ جاتا۔ اس کے بعد قیام کا آغاز ہوا، مختار کوفے میں رہے، اور ابراہیم تقریباً 20,000 کا لشکر لے کے موصل کی طرف روانہ ہوئے، اور وہاں اپنے جنگ کی اس جنگ میں ابن زیاد، حسین ابن نمیر اور شرجیل جیسے ولد الزنا کے جو امام حسین کے قتل میں شریک تھے، ان کو ابراہیم نے اپنے ہاتھوں سے قتل کیا، اور یہ جنگ اتفاق سے 10 محرم 66 ہجری کو لڑی گئی تھی، اور اسی دن ابن زیاد کا قتل ہوا تھا۔ اس جنگ میں ابراہیم تھوڑے سے زخمی ہوئے تو اہل کوفہ میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ ابراہیم شہید ہو گئے، اور وہیں پر جو ہے مختار نے وہاں سے اپنے لشکر کو لے کے خروج کیا، اور موصل کے مقام پر جب پہنچے تو معلوم ہوا کہ ابراہیم اس وقت بقید حیات ہیں۔ بہت یادگار جنگ ہوئی، چن چن کے جو ہے وہ قاتلان حسین کو قتل کیا گیا پورے موصل میں، اور اس کے بعد دوبارہ یعنی مختار کے ساتھ الگ جنگ کی ہے، پھر مختار کے ساتھ مل کے دوبارہ جنگ کی ہے، اور اس کے بعد جب تمام قاتلان حسین کا صفایا کر چکے، اس کے بعد بھی آپ کی تلوار نہیں رکی اور آپ نے دوبارہ جنگیں کی، یہاں تک کہ آپ 72 ہجری میں عبد الملک بن مروان کے ہاتھوں کے لشکر کے ہاتھوں جو ہے آپ کی شہادت اسی مقام پر واقع ہوئی اور آپ کو یہاں پر دفن کیا گیا۔ لہذا تمام مورخین نے ابراہیم ابن مالک اشتر کو ایک بہترین انسان، بہادر، فصیح، بلیغ، شاعر اور خطیب اور ایک سیاف کی حیثیت سے، بہترین تلوار چلانے والے کی حیثیت سے یاد کیا ہے،
اور آپ کی بہت سی خصوصیات تھیں، ظاہر ہے کہ مختصر وقت میں بیان نہیں کیا جا سکتا، لیکن جب یہاں زائر پہنچتا ہے ابراہیم کی قبر پہ تو بے اختیار ایک ایمانی کیفیت، ایک جوش ایمانی کی کیفیت سے ہم دوچار ہوتے ہیں اور ماضی کے دریچے کھل جاتے ہیں، اور بے اختیار جو ہے وہ تمام واقعات نظروں میں پھر جاتے ہیں کہ جو ان عاشقان اہل بیت کے درمیان واقع ہوئے۔ لہذا ہمارا سلام ہو، ہماری جانیں قربان ہو جائیں ان بہادروں پر کہ جنہوں نے آل محمد کے لیے راستہ فراہم کیا اور دشمنان اہل بیت کی کمر کو شکستہ کر دیا کہ اس کے بعد پھر 9 امام آئے مگر کسی میں جرت نہیں ہوئی کہ وہ تلوار اٹھا سکیں اور امام کے خلاف کھڑے ہو سکیں۔ لہذا ہم یہاں موجود ہیں، آپ کو شامل کرتے ہیں، ہمیں دعائے خیر میں یاد رکھیے گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔